السلام عليكم ناظرين، آج کی اب کچھ خبر نکل کر سامنے آئی ہے کہ اس کی جیت ہو گئی، اس کی جیت ہوگی وہ بچوں کا پن ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب بیل آئکن والے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو انفارمیشن کے ساتھ پوچھ سکے اس کی جیت کیسے ہوئی وہ بچوں کو، یہ گاڑی سے جا رہے تھے خطرناک ایکسیڈنٹ کی جیسے اس کی جیت ہو گئی. I love this.